السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کولہے پر ہجامہ لگانا، جو کولہے پر ہجامہ لگانا، گلوٹیس میکزیمس جو مسلس ہوتے ہیں ان پر ہجامہ لگانے سے آپ کو جو فائدے ہوتے ہیں، یہ بھی بہت فائدے ہوتے ہیں. تو آپ وہاں پر ہجامہ لگائیں تو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ یہ دیکھیں، یہ جو ہوتا ہے گلوٹیس میکزیمس ہوتا ہے، یہ جو کمر ہے، کمر کے پاس آپ اس کو ہجامہ لگانے سے آپ کو کیا فائدے ہیں، یہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس مقام پر ہجامہ لگانے سے مندرجہ بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. کمر کا درد، ڈسک کی وجہ سے کمر کا درد، اور جو L4-L5 میں ڈسک ہو جاتا ہے، بلج ہو جاتا ہے، بلجنگ کی وجہ سے، دبانے کی وجہ سے نچلے حصے میں سندھی ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے ایک بہت بہترین پوائنٹ ہے یہ. تو آپ انجیکشن لگانے سے پھر پڑ جائے، جیسے انجیکشن کا جو ایپسس ہوتا ہے، وہ ایپسس میں جب انجیکشن لگانے کے بعد جو درد ہوتا ہے، وہ درد کو کم کرنے کے لیے آپ یہاں پر لگا سکتے ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس کو جو بیان کیے ہیں ڈاکٹر امجد علی صاحب بیان کیے ہیں، یہ اللہ ان کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر امجد احسن علی صاحب کا، جو ایم بی بی ایس بھی ہیں آپ، اور ایم آر سی پی بھی ہیں یو کے کے، اور فارملی ڈین فیکلٹی آف میڈیسن نیشنل ہاسپٹل کراچی میں انہوں رہتے ہیں، اور ان کی ایک بہترین کتاب الحجامہ جو آئی ہے، علاج بھی سنت بھی، اس کے اندر یہ سارے پوائنٹس رکھے گئے ہیں. آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں، اور ان کے لیے دعا بھی کریے کہ اللہ ان کو صحت عطا فرمائے، عمر میں درازی عطا فرمائے. تو آپ یہاں پر ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں، اور بلکہ آن لائن ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں. آپ جہاں جہاں بھی ہیں، ورلڈ میں کہیں بھی ہو، آپ آن لائن آپ ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں. تو اس کے ایسے ویڈیوز میں آپ تک پہنچاؤں گا سیریز پوری، تو آپ وہ سیریز دیکھتے ہوئے اس کو جانکاری لیتے ہوئے، اور کیسا پوائنٹس ہے، اور آن لائن جیسا آپ کو میں پریکٹیکل بھی کراؤں گا کہ ہجامہ کس طریقے سے کیا جاتا ہے. تو ایک بہترین ذریعہ ہے، تو آپ اس کو آپ سیکھ سکتے ہیں، اور یہ سرکار کی سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ ہر جگہ پہنچ جائے تو انشاءاللہ ہر کوئی بیماری سے محفوظ ہو سکتا ہے. تو میرا فون نمبر ہے 9392-43-9686. اگر آپ ٹریننگ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ مجھ سے رابطہ پیدا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.